شہر فیصلآباد سے تشریف لائے ہمارے مہمان حافظ عمر ریحان روفی صاحب اپنی حاضری پیش کر رہے ہیں. تاجدار ختم نبوت جناب محترم المقام حافظ عمر ریحان روفی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنی حاضری پیش کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرہ. جی جی میں بالکل, مجھے احساس ہے. السلام علیکم. نماز فجر کا وقت بھی قریب ہے اور میں نے ایک شعر حمد کا پڑھنا ہے اور ایک نعت کا, اور آخر میں مولا کائنات کی بارگاہ میں ایک منقبت پیش کر کے انشاءاللہ اجازت چاہیں گے. آپ تمام احباب ذرا محبت سے درود پاک کا نذرانہ پیش کر دیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, پڑھیے وسلم یا حبیب اللہ. خودی کا سر نہانا ایک شعر ہو گیا ہے, لیکن اگر آپ شامل ہو جائیں اس ورد میں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا
اللہ محمد رسول اللہ. ایک شعر, چونکہ بارش میں دعا قبول ہوتی ہے تو اللہ کرے ہم سب کی ملاقات مدینہ شریف میں ہو جائے. سونے میری سن لے صدا, سونے میری سن لے صدا, آقا جی کردا مدین میں آوا, آقا جی کردا مدین میں آوا, میرے آقا جی کردا مدین میں آوا. سونے میری سن لے صدا, سونے میری سن لے صدا, جی کردا مدین میں آوا, آقا جی کردا مدین میں آوا, میرے آقا جی کردا مدین میں آوا. حاجی کر دے گلاں جدوں آ کے, حاجی کر دے گلاں جدوں آ کے, سنا کن لا کے حاجی کر دے گلا جدوں آ کے, بول بے کے سنا کن لا کے. صدقہ حسنین دا والیے دو جہاں, صدقہ حسنین دا والیے دو جہاں, تینوں واسطہ زہرا دا پاوا, آقا جی کردا مدین میں آوا, آقا جی کردا مدین میں آوا, میرے آقا جی کردا مدین میں آوا. علی مولا, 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 علی مولا. علی کے نام پہ دایا ہاتھ الٹ کیجیے, اٹھائیے دایا ہاتھ. مولا علی مولا, علی مولا, علی مولا, رفاقت وچ علی مولا,